अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल होंगी उसमें सबसे पहले है सुप्रीम कोर्ट में इडहाक जजेस के हवाले से जो तानियाती होने जा रही है 19 जुलाई को, उसका कल यानी कि इजलास होने जा रहा है। क्या क्या होगा? दो जजेस ने जो माजरत किया। आज इलेक्शन कमीशन ने भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास किया, उसका भी हवाला आपके सामने रखेंगे। ISI के ख़िलाफ़ एहतजाज किया PTI ने, और एक बड़ी बैठक हुई है इस्लामाबाद में, क्या फ़ैसले हुए हैं उस पर भी बात करेंगे। फिर एक इंटरनेशनल रिपोर्ट आई है, डॉन ने उसको पब्लिश किया है। क्या रिपोर्ट आई है उस पर बात करेंगे। सनम जुबैद का बड़ा चर्चा चला है सोशल मीडिया पर, और इमरान खान साहब की मुलाकातों की डिटेल्स मेरे पास आई है, उस पर आखिर पे बात करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं सुप्रीम कोर्ट के ढाक जजेस का, जिस पे PTI बड़ा ववेला मचा रही थी। आज बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। PTI को इस पे भी एक किस्म की नाकामी हुई है। पाकिस्तान बार कौंसिल ने एक एलामिया जारी किया और उन्होंने इस अमल को सपोर्ट करने का ऐलान किया, और बाकायदा उन्होंने गवर्नमेंट से ये भी इस्तदा किया कि एक अलहदा कॉन्स्टिट्यूशन करके एक अलहदा आइनी इदारा बनाया जाए, जहाँ पर आप ये अपने पॉलिटिकल केसेस को वहाँ पे उनकी सुनवाई हो। क्योंकि जब पॉलिटिकल केसेस सुप्रीम कोर्ट के पास आते हैं, जो आम साइलिन है, आम लोग हैं, आम पाकिस्तानी हैं, जो ब्राह्मण ब्रीड से जिनका तल्लक नहीं है, उनको इंसाफ में बड़ी दुश्वारी होती है। सुप्रीम कोर्ट उसमें बिज़ी हो जाती है। फुल बेंच बन रहे हैं, जजेस के पास इतनी अवेलेबिलिटी नहीं होती, उनके ऊपर टाइम रिस्ट्रिक्शन भी है। ज़ाहिर है वो ड्यूटी करने आते हैं, अपनी ड्यूटी देख के चले जाते हैं, ओवर टाइम नहीं लगाते जिस तरह बाकी मुल्कों में होता है। तो इनके ऊपर बर्डन है, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर प्रेशर है। तो पाकिस्तान बार कौंसिल ने बाकायदा गवर्नमेंट को कहा कि आप एक अलहदा एक आइनी कॉन्स्टिट्यूशनल अदारा बनाएं, जहाँ पे आपके पॉलिटिकल केसेस को वहाँ पे सुना जाए, और सुप्रीम कोर्ट का जो एक्चुअल काम है लोगों को इंसाफ देना, उसमें कोई रुकावट ना हो। इलेक्शन कमीशन का भी आज बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास हुआ है। ये मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो फैसला आया उस बारे में जनाब सिकंदर राजा साहब लाहौर में मौजूद थे। आज आलिया नीलम साहिबा के साथ उनके इलेक्शन ट्रिब्यूनल के हवाले से बड़ी अच्छी जो खबरें आई हैं, मुलाकात हुई है। उधर से उन्होंने थ्रू कॉल कॉन्फ्रेंस इन्होंने इस इजलास में शरीक हुए। वो उसमें इस केस के हवाले से ये फ़ैसला किया गया कि हम नज़रसानी दरख्वास्त दायर करेंगे, क्योंकि PTI इस चीज़ की उनकी प्रे नहीं थी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो ऑलरेडी एक पार्टी है, उसको सीटें उनकी प्रे थी, उनकी ये पटिशन थी। सो तरीक़े इंसाफ को ये सीटें नहीं मिलनी चाहिए थी। दूसरा, तरीक़े इंसाफ का ऑलरेडी कोई स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। तरीक़े इंसाफ के ऑलरेडी बड़े पेचीदा मसाइल हैं उनके इलेक्शन के हवाले से, उनके इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया जा रहा उनके आइन के मुताबिक। तो वो पार्टी का स्ट्रक्चर ही उनके पास मौजूद नहीं है, तो PTI को किस तरह ये सीटें मिल सकती हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने आज कुछ बड़े इंपॉर्टेंट फैसले किए। कल दोबारा एक इजलास होगा, सिकंदर राजा साहब उसकी सदारत करेंगे। PTI की तरफ से ये वाजे आई हैं बहुत सोशल मीडिया पे भी कि सिकंदर राजा साहब को इस्तीफ़ा देना चाहिए, जो कि नहीं हो रहा। अब इलेक्शन कमीशन पे जो ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ है, इस एक फ़ैसला जो उनके ख़िलाफ़ आया उस पर हुआ है। हालांकि इस फैसले पर भी पेशावर हाई कोर्ट और ने इलेक्शन कमीशन की बात को ऑन किया, और 5-0 से इस मखसूस नशिस्तों का PTI के अगेंस्ट फैसला दिया। और इससे पहले भी जितने इलेक्शन कमीशन के फैसले आए हैं उसको सुप्रीम कोर्ट ने इंडोर्स किया। इलेक्शन कमीशन के जब इलेक्शन का मामला था, जब बंदयाली कोर्ट बैठी थी, उन्होंने बाकायदा डेट दे दी। हुकूमत ने उस फैसले को भी नहीं माना था, क्योंकि हुकूमत फैसला कर चुकी थी कि हमने इलेक्शन नहीं करवाने। तो ये अदालतें जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें, जितना मर्ज़ी प्रेशर डाल लें, जब रियासत जो काम करना चाहेगी जब चाहेगी तभी वो होगा। इस तरह अपनी वैल्यू वो खुद ही डीवैल्यू कर रही है अदलिया, जिस तरह के फ़ैसले वो दे रही है। अब रियासत ने फ़ैसला कर लिया कि उन्होंने इस फ़ैसले को तस्लीम नहीं करना। ये मखसूस नशिस्तों के हवाले से मैं पहले भी बता चुका हूँ, ये इम्प्लीमेंट नहीं होगा, इस फैसले को माना नहीं जाएगा। 4 असम्बलियाँ, कौमी असम्बली, पंजाब असम्बली, बलूचिस्तान असम्बली, यहाँ से आप हलफ, और कराची में तो कोई इस तरह का कोई मामला नहीं। इन 4 असम्बलियों से आप हुकूमत ने फ़ैसला किया, इनसे हमने हलफ लेना ही नहीं है।
اور ان کو ہم نے یہ سیٹیں دینی نہیں ہے کیونکہ یہ فیصلہ غلط ہے. پھر اٹ ہاک ججز کی جو بات ہو رہی ہے، باقر نقوی صاحب جو بڑے سینئر جج رہے ہیں، مشیرہ ایک جج ہیں، انہوں نے 2 لوگوں نے اس پہ انکار کیا ہے. لیکن باقر نقوی صاحب نے کہا جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب پہلے دن بنے تھے انہوں نے میرے سے رابطہ کیا تھا، میں نے تب بھی انکار کیا تھا، اور یہ ٹہاک ججز آئین کے مطابق ہیں، یہ پہلے بھی لگتے رہے ہیں، اور اب بھی جس طرح کا برڈن سپریم کورٹ کے اوپر پڑا ہوا ہے سیاسی کیسز کے حوالے سے، تو عام لوگوں کو انصاف میں دشواری ہے، تو یہ ڈھاک ججز لگنے چاہیے. اب جو ججز نے خود انکار کر دیا ہے، کچھ رپورٹیں آ رہی ہیں انہوں نے پولیٹیکل اور یہ جس طرح سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی کا پریشر پڑا ہوا ہے اس سے کیا ہے، تو میرے خیال سے اگر یہ تاثر واقعی ججز لے رہے ہیں تو ان کو پھر جج کی کرسی پہ بھی نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی جج ہے وہ، اگر وہ یہ تاثر لیتا ہے کہ میری ٹرولنگ ہوگی، میرے پی ٹی آئی میرے پہ لان تان کرے گی، میرے بچوں کو گالیاں نکالیں گے جس طرح عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ ان کے بچوں کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں کرے گا، تو یہ پھر آپ کو یہ سیٹیں چھوڑ دینی چاہیے. جج کا کام ہے کہ وہ قانون کے مطابق فیصلہ کرے، آئین کے مطابق فیصلہ کرے، نہ کہ ٹرولنگ کے مطابق فیصلہ کرے. یہ جو اس وقت 8 کا ٹولہ علیحدہ ہوا ہے جس نے ایک عجیب و غریب سا فیصلہ کر دیا ہے، جو جس چیز کی ماضی میں کوئی اس طرح کی مثال نہیں ملتی، تو ان ججز کو بھی سوچنا چاہیے. اب یہ نظر ثانی درخواست آئے گی. پی ٹی آئی کا کلیم یہ ہے کہ ڈھاک ججز جو آ رہے ہیں یہ ایک علیحدہ گروپ بنے گا جو بعد میں پی ٹی آئی پہ اگر پابندی لگتی ہے تو یہ سپورٹ کریں گے. لیکن پی ٹی آئی کے جج سپورٹ کریں نہ کریں، قاضی فائز عیسیٰ سپورٹ کریں نہ کریں، جو 2 چیزیں اس وقت سپریم کورٹ میں آنے والی ہیں آئندہ دنوں میں، جو اطلاعات میرے پاس ہے وہ بڑی خطرناک. آرٹیکل 6 کی باتیں ہو رہی ہیں اور آئین تو ٹوٹا ہے. یا تو آپ کہیں کہ یہ بندیالی کورٹ بھی یہ چیز تسلیم کر کے گئی کہ آئین ٹوٹا ہے. نو ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ کوئی اور کسی قسم کی آپ رکاوٹ ڈال ہی نہیں سکتے، اس کو کینسل نہیں کر سکتے. اسمبلیاں توڑنے کے آرڈر ہوئے، عارف الوی صاحب نے اس کو پروو کیا، بعد میں پھر یہ ججز نے اس کو ریورس کیا کہ یہ آئین توڑا گیا ہے. اس کا جواب تو دینا پڑے گا. اور آئین توڑنے کا مطلب کیا ہے؟ مشرف صاحب پہ بھی آرٹیکل 6 لگا تھا، اور پشاور کے وقار سیٹھ صاحب کا وہ نتیجہ دیکھ لیں، انہوں نے کہا تھا کہ علامتی طور پہ بھی لٹکایا جائے اگر وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں. تو آئین توڑنے کی یہ سزا ہے. تو یہ بڑے سخت سنگین الزامات ہیں جس پر آپ ڈینائل موڈ میں جا ہی نہیں سکتے. کیا کہے گی پی ٹی آئی کے جو اس وقت ججز بیٹھے ہیں کہ آئین نہیں ٹوٹا، یا وہ غلطی ہوئی، یا عمران خان کو پتہ نہیں تھا، یا عارف الوی صاحب اس میں قصوروار نہیں ہے، قاسم سوری نہیں ہے. اس چیز کا جواب تو اب دینا پڑے گا، پی ٹی آئی کے جج کو بھی دینا پڑے گا. یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ جس کو آپ ہضم کر لیں. اور پھر جو 9 مئی کے حوالے سے جس طرح کی اور فورن فنڈنگ کے الزامات ہیں عمران خان صاحب کی پارٹی کے اوپر، اور 9 مئی کا جو اٹیک کیا انہوں نے پاکستان کی ریاست کے اوپر، اس کو بھی ججز کو ماننا پڑے گا کہ یہ ایک پاکستان کی سالمیت پہ اٹیک ہوا ہے. کیونکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی تھی جس کو بھول دیا جائے، جس کو فورگیٹ اینڈ موو فارورڈ کر دیا جائے. وہ اس پر بضد ہیں، اور اسی لیے ان کی بڑی بیٹھکیں ہو رہی ہیں. آج کی جو دوسری خبر ہے کہ بڑی بیٹھک ہوئی ہے اسلام آباد میں، بڑے فیصلے ہوئے ہیں. جتنے لوگ سوشل میڈیا پہ ٹرولنگ کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے حق میں اور فوج کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں، ججز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، ہر اس کام کو جو پاکستان کی فیور میں جا رہا ہے اس وقت اس کو وہ لان تان کر رہے ہیں، ان کے خلاف اب کریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے. یہ نیشنل ایکشن پلان کا حصہ ہے اور اس میں چھوڑنا انہوں نے کسی کو نہیں ہے. دہشت گردوں کو بھی اور ڈیجیٹل دہشت گردوں کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا. فیس بک پہ ایکس پر پابندی لگی ہوئی ہے ان آفیشیل، اور یہ اسی طرح ہی چلتی رہے گی. یہ چھوڑنا انہوں نے کسی کو نہیں ہے. اسی لیے پی ٹی آئی کے کچھ ممبران آج اسمبلی سے باہر نکلے اور انہوں نے آئی ایس آئی کے خلاف باقاعدہ سپریم کورٹ تک پروٹیسٹ کیا، جاتے نعرے لگائے ہیں آئی ایس آئی کے خلاف. اور عمر ایوب صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کرنل کا اور میجر کا ذکر کیا کہ وہ جیل کو چلا رہے ہیں اور میری ملاقات نہیں ہونے دی. میں تحریک استحقاق جمع کراؤں گا قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہوں اور میرے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے تو اس پر ایکشن لیا جائے. جب انہوں نے میجر اور کرنل کا ذکر کیا وہیں پہ ان کی بات سینسر ہو گئی اور وہ پریس کانفرنس وہ پڑی ہے.
تو یہ پاکستان میں اس وقت ایمرجنسی کی صورتحال ہے. اگر تو پاکستان کے معاملات ججز نے چلانے ہیں تو یہ ان کی خام خیالی ہے. پاکستان میں معاملات ریاست چلاتی ہے اور ریاست طاقتور ہے. جس طرح اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات بے اختیار ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں، اس طرح ملکوں کے اندر جو ریاست ہوتی ہے ان کی مرضیاں چلتی ہیں. ان کا اگر آپ عدالتیں فیصلہ دے بھی دیں ان کے خلاف، لیکن اگر ریاست نہیں ماننے کے لیے تیار تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. انٹرنیشنل رپورٹ ایک آئی ہے، فنچ ایک ادارہ ہے، یہ ایک اکنامیکل ادارہ ہے اور یہ اکانومی کے لحاظ سے گریڈنگ کرتا ہے کنٹریز کی. یہ ڈان میں اس رپورٹ کے بارے میں انکشاف ہوا ہے کہ فنچ ایک ادارہ، اس نے باقاعدہ رپورٹ دی ہے کہ پاکستان کی یہ کرنٹ گورنمنٹ 18 ماہ تک جائے گی. شاید 18 ماہ کا ذکر وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ جناب عاصم منیر صاحب کی جو ٹوٹل ٹرن اوور ہے وہ 18 ماہ رہ گیا ہے، جو کہ بعد میں اس کو ایکسٹینشن مل جائے گی. اس وجہ سے آج مارکیٹ میں بڑا پازیٹیو ویو آیا ہے، اپورڈ کر گیا ہے اسٹاک مارکیٹ کا بھی، اور ٹریڈنگ بڑی اچھی رہی تھرو آؤٹ دا ڈے. لیکن جو اصل مدعا ہے اس میں انہوں نے جو فرینچ رپورٹ میں جو قابل ذکر چیز ہے وہ کہ عمران خان صاحب جیل میں ہی رہیں گے. اس چیز پہ میرا اتفاق ہے کہ انہوں نے کہا عمران خان صاحب باہر نہیں آئیں گے. اب ایک انٹرنیشنل ادارہ اکانومی کے لحاظ سے بات کرتا ہے. مجھے بڑا ایک عجیب لگا کہ پاکستان میں فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے، پاکستان میں فیصلہ تو عمران خان کے کیسز نے کرنا ہے کہ ان کو کیا ہونا ہے، لیکن وہ بھی یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں، پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو اس وقت کیسز ہیں یہ باہر نہیں آ سکتے. لیکن پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا ہے وہ کہتا آج آیا جولائی میں 14 اگست، اور اگر یہ زیادہ سے زیادہ ڈیلے ہوا تو 20 اگست، اس کے بعد تو خان کو ان کو نکالنا ہی پڑے گا. آج زبیدہ جلال صاحبہ جو 190 جو ان کی وفاقی وزیر رہی ہیں، کیبنٹ ممبر تھی، انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ میں آج انہوں نے وعدہ معاف ہوا کے حیثیت سے اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا. یہ حالات ہیں عمران خان صاحب کے، اور عمران خان صاحب کی اسی لیے چیخیں نکل رہی ہیں، ان کی پارٹی کی بھی نکل رہی ہیں. ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. یہ جو گورنمنٹ ان کو جواب دے گی یہ بڑا خطرناک ہوگا، ان سے سنبھلا نہیں جائے گا کسی بھی طرح سے. آج کی جو آخری خبر ہے وہ صنم جاوید کے حوالے سے ہے، اور عمران خان صاحب کی ملاقاتوں کا ذکر میں کروں گا کہ کتنی انہوں نے ملاقاتیں کی. تو صنم جاوید جو پچھلے کافی دنوں سے بڑی ٹرول ہوئی ہے، ایک سوشل میڈیا سٹار بنایا ہوا ہے پی ٹی آئی نے، کیونکہ اس نے گالیاں بڑی نکالی تھی. مجھے وہ ویڈیوز آپ کی بھی آنکھوں سے گزری ہوگی جس میں وہ ڈرٹی ہیری کا ذکر کر رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کالر پہ ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے تھا، گھسیٹنا نہیں چاہیے تھا، اب انہوں نے ہماری ریڈ لائن کراس کی ہے. یہ دو بہنیں ہیں، یہ زمان پارک میں یہ ڈنڈا پکڑ کے کھڑی ہوتی تھی اور گالیاں نکالتی تھی. یہ وہ عورت ہے جو عورت کی تذلیل کرتی ہے، اور بعد میں پھر یہ جتنے فیمنسٹ ہیں یہ روتے ہیں کہ عورتوں کی پاکستان میں کوئی وقت نہیں ہے. عورت ہو کے عورت کی تذلیل کر رہی ہے، عورت کی حفاظت کرتی ہے، عزت کی بھی، ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہے. لیکن یہ عورت ہو کے مریم نواز کے بارے میں جو یہ گند بکتی رہی ہے وہ میں بیان نہیں کر سکتا. اس کے ماں باپ کی ایسی گندی تربیت ہے، اور اس کی ماں کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی، مجھے بڑی شرم آئی. میں وہ الفاظ بھی دہرا نہیں سکتا اپنی ویڈیو سے. تو پاکستان میں یہ سارا کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے. صنم جاوید صاحبہ کو جناب حسن گل صاحب کی عدالت میں ان کا کیس تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے تو آپ کے بارے میں سوشل میڈیا پہ بڑا وہ سنا ہے، آپ بڑی نازیبا گفتگو استعمال بولتی ہیں، اور اداروں کے خلاف بھی آپ بولتی ہیں، تو آپ گارنٹی دیں کہ آپ اس طرح کی گفتگو نہیں کریں گی. تو جناب ان کے جو جج ہیں میاں صاحب، وہ انہوں نے کہا جی میں گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ اس طرح کی گفتگو نہیں کریں گی. اس کے بعد ان کے سارے کیسز اٹارنی جنرل صاحب کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم کوئی اب نیا کیس اس کے اوپر نہیں کریں گے. اب معاملہ جو مجھے اعتراض ہے اس پر وہ یہ ہے کہ اگر جج صاحب جو گل حسن صاحب یہ وہ جج ہیں جو 6 ججز کی ٹیم میں تھے کہ ہمارے پہ ایجنسیوں کا بڑا پریشر ہوتا ہے،
ये अगर इन्होंने तहकीकात कर ही ली थी सोशल मीडिया पर कि ये बड़ी गंदी ज़ुबान यूज़ करती है, तो थोड़ा 9 मई के हवाले से भी थोड़ी सी आप तहकीकात कर लेते, कोई गूगल पे सर्च कर लेते, सोशल मीडिया पे कर लेते कि पाकिस्तान के MM आलम का त्यारा किसने जलाया, GHQ के सामने जो एहतजाज हुए, लाहौर कोर कमांडर हाउस के बाहर कायद-ए-आज़म की जो रिहाइशगाह को जलाया गया, उस पर भी थोड़ा सा आप अपने तौर पर थोड़ी रिसर्च कर लेते, तो आपको पता चलता कि ये एक वाकई टेररिस्ट पार्टी है, इसने पाकिस्तान की सालमियत पे अटैक किया है और इनके मुकदमे मिलिट्री कोर्ट्स में ही चलने चाहिए थे। सनम जावेद जो उनसी है, इसका मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में चलना चाहिए था। ये क्यों आज़ाद है, क्यों इसको नहीं पकड़ा गया, इसका जवाब पाकिस्तान का कानून दे, पाकिस्तान की रियासत दे। मेरे ख्याल से जो इनके ख़िलाफ़ एविडेंस थे, जिस तरह इन्होंने उस दिन प्रवोक किया, दोनों बहनों ने, जिस तरह की वीडियोस मौजूद हैं सोशल मीडिया पर, इनको इस वक्त गुमशुदगी की ज़िंदगी गुजारे होना चाहिए था। और ये एक सोशल मीडिया स्टार बने हुए, और ये प्रवोक करता है जो नए आने वाले लोगों को कि इस तरह के स्टंट्स करो और पार्टी में जगह बना लो और फिर पार्टी आपको लेके फिरेगी। तो वहाँ पूरी PTI इस वक्त उसके पीछे लगी हुई है। बहरहाल ये पाकिस्तान की सियासत का एक स्याह दौर है जहाँ पे ये सब कुछ चल रहा है। नॉर्मल जो उनसे मुल्क हैं उसमें इस तरह की सियासत नहीं होती कि जिसको जो गाली गलोच करे उसको आप बड़ी सीट दे दें। आज की जो आखिरी खबर है वो इमरान खान साहब की मुलाकातों के हवाले से जो मेरे पास रिपोर्ट आ गई है कि 1635 अफराद इमरान खान साहब से मिले हैं। ये कैद तन्हाई इमरान खान साहब गुजार रहे हैं, जो भूख हड़ताल की भी कॉल करने लगे हैं, और इनके आए दिन कोई ना कोई वर्कर रो रहा होता है कि इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जा रही। बड़ी ये ISI जो उनसे वो मुदाखलत कर रही है। 317 सहाफ़ी इनको मिले हैं, 317 दफ़ा सहाफ़ियों ने मुलाकातें की हैं। 13 बार बेटों से बात हुई है जो लंदन में हैं इनके। 119 सियासी दोस्त इनको मिले हैं, 223 बार वकील मिले हैं, ठीक है। और ये तमाम मुलाकातें 2023 से 24 के दरमियान है। टोटल 1635 मुलाकातें इमरान खान साहब की ये कैद तन्हाई में हुई है। और ये अभी भी कहते हैं कि मेरे पे बड़ा जो उनसे वो जुल्म हो रहा है, मुझे आइसोलेट किया जा रहा है। इस बंदे का पाकिस्तान की सियासत का बर्बाद करने में रोल है, और वैसे इसका कोई रोल नहीं है। ये ना पार्टी का सदर है, ना कोई इसका पार्टी से कोई लेना देना है। लेकिन फिर भी ये रोज़ाना की बुनियाद पे ये खबर हमें मिलती है कि इमरान खान साहब के वर्करों को मिलने नहीं दिया जा रहा। हर बंदा उससे मिलना चाहता है, जैसे वो काका पीर बना हुआ है। बहरहाल ये डिटेल मेरे पास आई थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। तो ये था आज का सियासतनामा। अगर आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर किया करें। बहुत शुक्रिया।